امریکی ڈالر کی بات کی جائے تو امریکی ڈالر کی اونچی اڑان کا سلسلہ جاری ہے. ڈالر 53 پیسے مزید مہنگا ہو چکا ہے. سٹاک مارکیٹ میں 227 پوائنٹس کا اضافہ بھی دیکھنے میں آیا. مارکیٹ میں آج کاروبار کے آغاز پر ڈالر پھر مہنگا ہو گیا. انٹرمیک میں ڈالر 156 روپے 70 پیسے پر ٹریڈ ہونے لگا. دوسری جانب سٹاک مارکیٹ میں کاروبار کے آغاز پر ہی مثبت رجحان پیدا ہوا. 100 انڈیکس میں کاروبار کا آغاز ہوا تو انڈیکس 32,070 پوائنٹس پر تھا. تاہم کچھ ہی دیر میں اس میں بہتری آنے کا سلسلہ شروع ہوا اور اس وقت 252 پوائنٹس اضافے کے ساتھ 32,322 پوائنٹس کی سطح پر پہنچ گیا ہے.